بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، تازہ ترین بریکنگ نیوز سے ہم آپ لوگوں کو آگاہ کرتے جائیں۔ لالا جسے بوم بوم آفریدی کہتے ہیں، انہوں نے ریٹائرمنٹ واپس لینے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ تازہ ترین بریکنگ نیوز سے ہم آپ لوگوں کو آگاہ کر رہے ہیں، شاہد خان آفریدی نے ریٹائرمنٹ واپس لے لی۔ تازہ ترین بریکنگ نیوز سے ہم آپ کو لوگوں کو آگاہ کر رہے ہیں کہ شاہد خان آفریدی نے ریٹائرمنٹ واپس لینے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ تمام دوستوں سے التماس ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور لائک کر دیں، ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ لیٹسٹ ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچتی رہیں۔ ہمیں دیجیے اجازت، آپ لوگوں کا رہے اللہ نگہبان۔